बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं इंतहाई शिद्दत जज्बात और दुख के साथ आज इस टॉपिक पे वीडियो बना रहा हूँ। मैं एक टीचर हूँ, मेरा ये काम ही नहीं है कि इस मौजू पे बात करूँ, लेकिन क्या करूँ, जिनका काम है जब वो सत्तू पीकर सो रहे हैं तो फिर मेरे जैसों को मैदान में आना पड़ेगा, क्योंकि हमारे मुआशरे तबाह हो रहे हैं और हमारे जो करने वाले हैं वो क्या कर रहे हैं, अभी मैं आपके सामने थोड़ी देर में सबका भांडा फोड़ता हूँ। आजकल हमारे मुआशरों में लड़कियां निकाह पर निकाह कर रही हैं, घरों से भाग रही हैं, पता नहीं कितने किस्म के लक्षण हो रहे हैं। और इस पर और जब बात कोई सामने आ जाती है तो मेनली जो बात कसूरवार ठहराया जाता है तो ज़्यादा से ज़्यादा लड़की को कसूरवार ठहरा दिया जाता है। वो जी बच्ची थी, गलती हो गई है, लड़की का कसूर है, लड़की ने ऐसे कर दिया, लड़की ये हो गया, लड़की वो हो गया, या लड़के पे बात डाल दी जाती है। ना लड़की का कसूर है ना लड़के का कसूर है, गलत है ये बात। मैं इस बात को मानता ही नहीं सिरे से। क्यों कि अगर उनकी तरबियत ऐसे ना हुई होती तो वो ये काम ही ना करते। ये तरबियत करने के जो अनासिर हैं ना, जिनका काम है तरबियत करना, ये उनके कसूर हैं। मैं साबित करके देता हूँ आज के किन किन के कसूर हैं, किन की वजह से लड़कियां निकाह पर निकाह करने जैसे एक गलीज काम की तरफ रुझान बढ़ता जा रहा है। और अक्सर आजकल तो हमारे मुआशरों में ये ट्रेंड चल पड़ा है। एक मर्द होता है, लड़का, उससे झगड़ा होता है, चलो जी मैं तुझसे पहले दूसरी शादी करके दिखाऊंगी, और उससे पहले निकाह कर लेती हैं। ये कोई शर्त है? ये मजाक है? निकाह क्या कोई आम चीज है? इसको क्या मजाक समझे कि छोटा गुनाह है जो हम लोग कर रहे हैं? और सिर्फ गुनाह नहीं है, ये मुआशरों का बेड़ा गर्क हो रहा है, सत्यानाश हो रहा है मुआशरों का। एक लड़की के निकाह में, एक मर्द के निकाह में, और फिर दूसरा मर्द शादी कर लेता है, उससे साथ फिर पहला मर्द, वो दूसरे से तलाक हो जाती है, फिर पहला मर्द, और फिर वो बच्चों पे झगड़ा हो रहा है, वो कहता है मेरा है, वो कहता है मेरा है। ऐसे केस भी मैंने देखे हैं। और दुख मुझे इस बात पे होता है कि इस मामले में सत्तू पीकर सो रहे हैं वो लोग जिन्होंने ये काम करना है। तो मैं आज चलता हूं अपनी बात की तरफ, और सबसे पहले जो है कसूरवार उसको पकड़ते हैं। सबसे पहले कसूरवार वालिदैन है। अगर वालिदैन ये समझते हैं ना कि हमारा काम पैदा करके छोड़ देना है और हमसे इसका कोई हिसाब नहीं है कि औलाद क्या कर रही है, तो उनका काम है। ये बहुत बड़ी भूल है तुम्हारी। क़यामत के दिन औलाद की गलतियों और औलाद के सारे ट्रैक का हिसाब वालिदैन से भी होगा। वालिदैन जिस ट्रैक पे उनको चला रहे हैं, क्यों, जब सदका जारिया की बात आती है तो नेक औलाद सदका जारिया बन जाती है, उस टाइम हिस्सा लेने के लिए बड़ा दिल करता है। और जब सती औलाद के करतूत आते हैं सामने, उस टाइम नहीं जी हमारा तो काम नहीं है। तुमने तरबियत की थी, तुमने इसे बताया था कि बेटी निकाह पर निकाह कितनी बड़ी लानत है? नहीं बताया था, तो अब क्यों कहते हो कि हमारा कसूर नहीं है? बच्चों का कसूर है, तुम्हारा ही कसूर है। उसके बाद दूसरे नंबर पे जो आते हैं वो ये मौलवी साहबान हैं, उनका कसूर है। यहाँ पे मैं मौलवियों को दो कैटेगरी में डिवाइड कर लेता हूँ। एक कैटेगरी होती है जो मस्जिद वाले, गांव वाले मौलवी होते हैं, और दूसरी कैटेगरी होती है वो जो उनको मैं उलमा कराम कह सकता हूँ, जो कि मीडिया पे या जिनके बयान रिकॉर्डेड हैं या इस तरह की चीज़, मतलब है कि आपको एक रेफरेंस देते हैं। अब मसला ये है कि जो मीडिया पे आ रहे हैं वो चैनल की ग्रोथ के चक्कर में पड़ गए हैं। वो ऐसे मौजूआत का इंतखाब कर रहे हैं और वो ऐसे चक्कर में पड़े हुए हैं कि जिससे मतलब एक कॉमन बात होती है, जिसमें कोई थोड़ा सा उन पे ऑब्जेक्शन ना आए। इस तरह का मौजू, फलानी पॉलिसी की ज़ात में आ जाओगे, फलानी पॉलिसी की ज़ात में आ गई, और यार क्या पॉलिसियाँ, मुआशरों का बेड़ा गर्क हो रहा है, पॉलिसियों के चक्कर में पड़े हुए हो। और दूसरी तरफ दो वो मौलवी हैं जो कि मस्जिद वाले हैं, और तुम लोगों को मिंबर क्या सिर्फ मस्जिदों में नमाज के लिए बुलाने के लिए दिया गया था? क्या क़यामत वाले दिन ये सवाल होगा तुमसे कि लोगों में नमाज कितने पढ़ते थे? इसके अलावा कोई सवाल नहीं होगा। मिंबर पे बैठे हो ना, तो सारी जिंदगी के लोगों के जो अमाल है उनके जवाब दे हो तुम लोगों से पूछा जाएगा कि जो जिस इलाके में तुम लोगों को मिंबर पर खुदा ने, तुम्हें खुदा ने बिठाया मिंबर पर, ऐਵੇਂ नहीं बैठ गया तुम लोग। कोई काम भी खुदा की मर्जी के बगैर नहीं होता। तुम लोग बैठे हो, तुम्हारा काम है मिंबर पर संभाला है, तो जिसको देखो एक ही बात, जिसको पकड़ते नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो। और ठीक है यार, नमाज पढ़ना अच्छी बात है, जुर्म नहीं है, लेकिन क्या सिर्फ नमाज ही रह गई है दीन में? और दीन कहाँ गया? मुआशरे जो सत्यानाश हो रहे हैं वो कहाँ जाएंगे? बेड़ा गर्क हो रहा है, घरों से लड़कियां भाग रही है, निकाह पर निकाह हो रहे हैं, उधर कोई बात नहीं करने जा रहा होता। फलां का दिल दुख जाएगा, फलां ये हो जाएगा, कोई कुछ नहीं है। जब मेरे नबी के दीन के खिलाफ बात हो रही है, मैं बोलूंगा कितना बड़ा जुर्म है। इस्लाम के हिसाब से देख लो, सोशल हिसाब से, और यार इस्लाम को छोड़ के किसी मजहब में देख लो, कौन सा मजहब है जो निकाह पर परमिट कर रहे हैं? इधर सत्तू पी के सोए हुए हैं, रागे लगाई होती हैं और दादे वसूल कर रहे होते हैं, महफिल से सुभान अल्लाह के नारे लगवा रहे होते हैं। मुआशरे कौन सुधारेगा? किस लिए मेंबर पे बैठे हो? और उसके बाद अगला नंबर जो आता है वो आता है असातिज़ा इकराम का। जो असातिज़ा इकराम मोहतरम साहिबान, जो स्कूलों में तुम्हारा काम सिर्फ एजुकेशन सिलेबस वाली नहीं है। मैं खुद एक टीचर हूं, मैं अपने समेत बात कर रहा हूं। हमारा काम, उस्तादों का काम सिर्फ सिलेबस की एजुकेशन नहीं है। बच्चों के ऊपर हमारा एक रूहानी बाप का दर्जा है,
اور باپ صرف ایجوکیشن والی تعلیم نہیں دیتا، بچوں کو ٹوٹل گائیڈ لائن ہم نے دینی ہے۔ ستیہ ناس ہو گیا ہمارے معاشروں کا۔ پہلا فرض اسلام کے مطابق، پہلا فرض بچہ ہے تو والد کا ہوتا ہے، والد نہ ہو تو چچا کا ہوتا ہے، اور بیٹی ہے تو پہلا فرض ماں کا ہوتا ہے، ماں نہ ہو تو خالہ کا ہوتا ہے۔ اسلام تو یہ کہتا ہے، نہ مائیں سکھا رہی ہیں، نہ خالائیں سکھا رہی ہیں، نہ چاچے سکھا رہے ہیں، نہ والد سکھا رہے ہیں، نہ مولوی سکھا رہے ہیں، نہ استاد سکھا رہے ہیں۔ ستیہ ناس کر دیا نسلوں کا، ادھر کوئی نہیں جا رہا۔ سکولوں میں جاؤ تو تعلیم اور ایجوکیشنل جو سلیبس ہے اس کو امپروو کرنے کے چکر میں وہ ان کو یہ لگی ہوتی ہے۔ مسجد میں گھس جاؤ تو مولوی پکڑ کے اپنے فرقے کے چکر میں گھسیڑ رہا ہوتا ہے، اس رنگ کی ٹوپی پہن لو، فلاں پیر کے پاس چل جاؤ، فلاں کی بیعت کر دو، نماز پڑھا کرو، نماز پڑھا کرو، نماز پڑھا کرو۔ اور بھائی جان پوری تیاری کر کے بیٹھو ممبر پر، معاشرے کے مسائل سے آگاہ ہونے چاہیے آپ لوگ۔ پتہ نہیں ہے کیا ہو رہا ہے معاشروں میں۔ اور والدین کو میں ایک بار پھر کہہ رہا ہوں، یہ جو تم لوگوں کو غلط فہمی ہے نا کہ بچے جو کر رہے ہیں ہم سے کچھ نہیں، میں پھر کہہ رہا ہوں قیامت والے دن تمہارے گریبان میں یہ ہاتھ ہوگے، یہ بچے پوچھیں گے کہ ہمیں یہ بتایا ہی کسی نے نہیں تھا۔ خود بھی نہیں بتاتے ہو، نہ ان کو کسی ایسے مدرسے میں بھیجتے ہو، کیسے علم کے سینٹر میں بھیجتے ہو جہاں پہ ان کو یہ گائیڈ لائن مل سکے، نہ ادھر بھیجتے ہو نہ خود بتاتے ہو۔ اور جب بچے اس طرح کے کرتوت کرتے ہو، جو بچے تھے غلطی کر دیا یہ کچھ غلطی ہوتی ہیں جو قابل معافی ہوتی ہیں، جو ہو جاتی ہیں اگنور، کچھ غلطی ہوتی ہیں جو ناقابل معافی ہوتی ہیں، جو اگنور نہیں ہوتی ہیں۔ سوچو یارا، تمہاری بچی جو ہے اگر وہ ایک نکاح کے اوپر دوسرا نکاح کرتی ہے تو شرعاً یہ نکاح ہوتا ہی نہیں ہے، اور جب نکاح نہیں ہوگا تو کیا وہ بچے حلالی ہوں گے؟ وہ بچے بھی حلالی نہیں ہوں گے، تو کیا وہ نسلیں آگے حلالی چلیں گی؟ قیامت تک کے لیے جو آگے سیٹ اپ بنے گا وہ حلالی چلے گا؟ کیا مطلب معاشرے کو کس ڈگر پہ لے جانا چاہ رہے ہیں؟ یہ کوئی چھوٹا جرم ہے، اگنور کیا جا رہا ہے، کوئی بھی نہیں بول رہا۔ جس کو دیکھو نا جی کوئی ہم پہ یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، یہ قدغن لگ جائے گی، بین لگ جائے گا، فلاں لگ جائے گا، فلاں کو اعتراض ہو جائے گا۔ لگنے دو یار اعتراض کسی کو، میرے معاشروں کا بیڑا غرق ہو رہا ہے۔ ستیہ ناس کر دیا معاشروں انہوں نے، جس کو دیکھو معاشرے کو ستیہ ناس کر کے اپنے چکروں میں لگا ہوا ہے۔ لڑکیاں کر کیا رہی ہیں؟ دیکھے ہیں حالتیں، ٹک ٹاکروں کو دیکھ لو، ہر گھر کی لڑکیاں موبائل پکڑ کے اور اپنے جسمانی نمائشیں کر کے پیسے کما رہی ہیں، صرف نمائش کے پیسے ہیں۔ یہ ماں باپ کو لالی پاپ دیا ہوا ہے جی ہم فلاں نیک کام کر کے پیسے کما رہی ہیں، اور فلاں نیک کام کر، کوئی نیک کام نہیں ہوتا۔ جو پیسے دیتے ہیں وہ نیک کام نہیں ہوتا ہے۔ اگر اتنا نیک کام ہوتا تو ماں باپ کے سامنے کرتی۔ چوروں کس طرح چھپ کے جناب اپنی ویڈیوز اور پتہ نہیں کس طرح کی چکروں میں پڑی رہتی ہیں، اور ماں باپ ہاں جی ہماری بچی تو بیٹوں کی طرح کما رہی ہے، شرم ہی نہیں آتی ہے یہ سوچتے ہوئے۔ ستیہ ناس ہو رہا ہے۔ تمہاری صرف بچی کا معاملہ نہیں ہے، اگر ہوتا تمہاری بچی کا معاملہ نہ کسی ایک کی تو میں نہ آج اس طرح بھڑکتا۔ مسئلہ معاشروں کا ہے۔ ایک بچی کہتے ہو سنا ہے کہ ایک مچھلی پورے تالاب کو گندا کر دیتی ہے۔ ایک گندے اس طرح کے کردار کی مالک لڑکی پورے معاشرے کے لیے جو ہے نا وہ راستہ ہموار کرتی ہے ان چیزوں کا۔ اس کو دیکھ کے دوسری کرے گی، اس کو دیکھ کے تیسری چوتھی پانچویں کرے گی، اسی طرح دیکھ کے کرتی جائیں گی۔ تو کب تک یہ چیز چلے گی؟ خدا کے لیے میں پھر ایک دفعہ ہاتھ جوڑ کے منت کر رہا ہوں اپنے مولوی صاحبان سے، والدین سے اور اساتذہ کرام سے، اس چیز پہ توجہ کرو، کیونکہ یہ چیز خطرناک حد تک بڑھ رہی ہے اور کوئی بھی نہیں بول رہا۔ نہ میں میڈیا پہ اس طرح کی کچھ چیز سنتا ہوں، نہ میں اس طرح کی کچھ چیز، ہاں کچھ آوازیں اٹھتی ہیں لیکن وہ دبی ہوئی۔ کھل کے کیوں نہیں بولتے ہو؟ کیا ہو رہا ہے ہمارے معاشروں میں؟ جب دشمن کی NGOs ہمارے معاشروں میں کوئی گند ڈالنا چاہتی ہیں تو کتنے کھل کے ڈرامے بناتی ہیں، کتنے کھل کے ان میں اس طرح کی چیزیں وہ ڈالتی ہیں۔ مجھے ایک ڈرامے کا سین یاد آ رہا ہے جس میں ایک بچی اور اس کے جو ہے وہ بھابھی کا جو سیٹ اپ تھا، اس میں وہ بھابھی کو اپنے گلے سے لگاتا ہے لڑکا، اور جو سسر کہتا ہے اس کو کہ یہ تم غلط کر رہے ہو، تو آگے سے وہ کہتے ہیں تمہاری سوچ گندی ہے، اور پھر اس کے ساتھ راحت فتح علی خان کی ایک سیڈ سانگ اور اس طرح کا بیک پہ چلنا شروع ہو جاتا ہے، اور عوام کو یہی کنسیپٹ دیا جاتا ہے کہ اگر سسر کہتا ہے نا کہ اپنی بھابھی کو نہ چپکو تو اس کی سوچ گندی ہے۔ اور لعنت ہے ایسا کلچر جنریٹ کرنے والوں پر بھی اور اس کو لائک کرنے والوں پر بھی۔ کیا ہمیں کس ڈائریکشن پہ لے کے جا رہے ہیں یہ لوگ، اور ہم لوگ اس پہ چلی جا رہے ہیں۔ میں بغیر کسی تیاری کے، بغیر کسی سیٹ اپ کے یہ چیز بنا رہا ہوں، اور اسی لیے بنا رہا ہوں کہ ہمارے معاشروں میں ان قریب ایک طوفان آنے والا ہے، ایسا طوفان جو تھپے گا نہیں۔ ان قریب، تھوڑا ہی زیادہ دور نہیں ہے وہ وقت جب ہمارے معاشروں میں کمیونٹی ختم ہو جائے گی۔ یہ جو سیٹ اپ ہے نا، یہ گھریلو سیٹ اپ کا، میری ایک اور اس میں میں نے ایک اور بھی ویڈیو بنائی تھی جو اس میں آپ کو اگر آپ دیکھنا چاہیں تو پڑھی ہوگی۔ میں بھی کچھ چینل کی پبلسٹی نہیں کرنا چاہتا، لیکن میرا مقصد یہ ہے کہ اس میں نے یہ بتایا تھا
کہ یہ جو چیزیں ہیں نا، یہ ایک وقت آتا ہے جب یہ سامنے آئیں گی اور ہمارے معاشروں سے چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ میں نے اس میں بتایا تھا کہ ہمارے جو مرد حضرات ہیں وہ جو گھر کی اتنی بوجھ اٹھاتے ہیں اپنے کندھوں پر، اس کے پیچھے ان کی لالچ کیا ہوتی ہے جس وجہ سے وہ یہ کام کرتے ہیں، اور وہ جو لالچ ہے نا ان کی، وہ اسی چیز میں ختم ہو جاتی ہے۔ جو مرد کو اللہ نے سورہ نساء میں سربراہی کا جو رتبہ دیا ہے نا، وہ ختم ہو جاتا ہے اس چیز میں آ کے۔ جب عورت مرد کے برابر یا اس سے اوپر نکل کے کھڑی ہو جاتی ہے تو مرد سے وہ چیز چھن جاتی ہے جس کی وجہ سے مرد یہ چیزیں کرتا ہے۔ تو پھر مرد کیا کرتا ہے؟ معاشرے کے لیے مجبوراً گھر چلا رہا ہوتا ہے، لیکن ذرا برابر اس میں رغبت نہیں ہوتی ہے اس کو۔ ستیہ ناش ہو جاتا ہے خاندان کا، گھر کا، بچوں کا، مستقبل کا، اور سب سے بڑا نقصان معاشروں کا۔ معاشرے ہمارے بگڑتے جا رہے ہیں، معاشروں کو سدھارو۔ بس آج کے لیے میری اتنی ریکویسٹ ہے کہ سارے جو بھی اس چیز کو میری کو سنیں، خدا کے لیے اپنے معاشروں میں اس چیز کو پھیلاؤ کہ نکاح پر نکاح ٹوٹلی حرام ہے، اور اس سے پیدا ہونے والے بچے نہیں ہیں حلالی۔ جب نکاح ہی نہیں مانا جائے گا تو بچے کہاں سے حلالی ہو گئے؟ اور اس چیز کا تبلیغ کرو، اس چیز کا پرچار کرو، تاکہ جو لڑکیاں یہ کرتوت کرتی ہیں نا وہ اس سے باز آ جائیں۔ اور جو لڑکے بھی، انہیں بھی پتہ ہوتا ہے کہ یہ شادی شدہ ہے، صرف لڑکیاں نہیں کرتی ہیں، لڑکوں کو بھی پتہ ہوتا ہے، پھر بھی یہ کرتے ہیں۔ انہیں اس چیز کا احساس دلانا ہوگا تاکہ ہمارے معاشرے خراب نہ ہوں۔